बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने सदक़तुल फ़ितर के ताल्लुक से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ हजरात हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब सदक़तुल फ़ितर की मिक़दार क्या है और क्या क्या अशिया निकाल सकते हैं, और अगर अशिया ना निकाले सदक़तुल फ़ितर में तो क्या उन अशिया की कीमत दे सकते हैं या नहीं, और सिर्फ माह रमज़ान में ही सदक़तुल फ़ितर निकाला जा सकता है या गैर रमज़ान में भी निकाला जा सकता है, या ईद की नमाज से पहले पहले देना होता है या ईद की नमाज के बाद भी अदा हो जाएगा। क्या कहती है शरीयत इन तमाम मसाइल के बारे में, और सदक़तुल फ़ितर किन लोगों को दिया जाए, मुस्तहिक कौन होते हैं, और अगर किसी की बेटी शादीशुदा हो और वो रुखसत न हुई हो तो उसका सदक़तुल फ़ितर किसके ऊपर है, यानी कि वालिदैन के ऊपर होगा या फिर जो है ससुराल वालों के ऊपर होगा, और अगर रुखसत हो चुकी हो तो क्या हुक्म है, क्या कहती है शरीयत इन तमाम मसाइल के बारे में। तो देखिए आपको ये तमाम मसाइल, ये किताब है मसाइल रोज़ा, इसमें आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे, खोल के देख लीजिएगा। सबसे पहले मैं उस लड़की के बारे में ही बता देता हूँ जिसके बारे में पूछा है कि ये शादीशुदा है तो इसका सदक़तुल फ़ितर किसके ज़िम्मे है। तो देखिए सदक़तुल फ़ितर अगर ये लड़की बालिग है और इसके ये साहिब निसाब है तो इसके खुद के ज़िम्मे है, ये सदक़तुल फ़ितर इसके खुद के ज़िम्मे है, न फिर ये शोहर के ज़िम्मे है ना ही वालिदैन के ज़िम्मे। और अगर ये नाबालिग है और रुखसत अभी हुई नहीं और ये साहिब निसाब भी नहीं है तो फिर वालिदैन के ज़िम्मे है, और अगर ये नाबालिग है लेकिन साहिब निसाब है तो फिर इसके माल में से सदक़तुल फ़ितर अदा किया जाएगा। ससुराल वालों के ज़िम्मे नहीं है अभी, लेकिन जब ये रुखसत हो जाएगी, अगर आपने नाबालिगी की हालत में रुखसत की है और ये साहिब निसाब भी नहीं है तो फिर, और शोहर जो है मालदार है तो फिर शोहर के ज़िम्मे रहेगा सदक़तुल फ़ितर, और अगर जो है ये साहिब निसाब है तो इसके माल में से फिर जो है सदक़तुल फ़ितर अदा किया जाएगा। और अगर ये बालिग है लेकिन साहिब निसाब नहीं है तो वालिदैन के भी ज़िम्मे नहीं है और ससुराल वालों के भी ज़िम्मे नहीं है, बल्कि इनके खुद के ज़िम्मे है। अगर ये इनके पास है इतनी अशिया के ये अपनी जो ज़रूरत की चीज़ें हैं उनसे अलावा ये साहिब निसाब बन सकती हो तो फिर इनके ज़िम्मे है, और अगर है ही नहीं यानी कि साहिब निसाब भी नहीं है और बालिग भी है तो अब ये फ़ुकरा में शुमार होगी। अब ये किस में शुमार होगी? फ़ुकरा में। तो अब ना तो वालिदैन के ज़िम्मे है, ना ससुराल वाले के ज़िम्मे, और ना ही इनके खुद के ज़िम्मे। अच्छे से समझ लीजिए मसला जो मैंने बताया है। इसके अलावा दूसरा मसला जो पूछा गया है कि सदक़तुल फ़ितर किन किन लोगों को दिया जा सकता है, तो सदक़तुल फ़ितर देने के लिए सबसे पहले ये देखें कि आप जिनको सदका दे रहे हैं क्या वो मुसलमान है। अभी जो गलियों में जो फ़कीर आते हैं ना, टोपी पहन पहन के पता नहीं कैसी कैसी शक्लें बना के, उनके आईडी कार्ड चेक करें, अच्छे से देखें कि ये जो सदका आप फितराना दे रहे हैं ये लेने वाले मुसलमान है भी या नहीं। क्योंकि दो चीज़ें ऐसी है, ज़कात और सदक़तुल फ़ितर, अगर ये किसी गैर मुस्लिम को दिए जाए तो अदा नहीं होते। अच्छे से सुन लीजिए मैंने क्या कहा है, ज़कात और सदक़तुल फ़ितर, क्योंकि सदक़तुल फ़ितर वाजिब है और ज़कात फ़र्ज है। अगर ये गैर मुस्लिम को दे दी जाए तो अदा नहीं होती। इसलिए सदक़तुल फ़ितर देने से पहले आप जिसको दे रहे हैं, वो गलियों में जो मांगने के लिए आते हैं, उनका आईडी कार्ड चेक करें वो मुसलमान है भी या नहीं। एक बात तो ये, दूसरी बात ये, वो साहिब निसाब हो तो भी आपका सदक़तुल फ़ितर अदा नहीं होगा। यानी कि जिसको आप दे रहे हैं अगर वो साहिब निसाब हो तो भी आपका सदक़तुल फ़ितर अदा नहीं होगा। अच्छे से ये भी जांच परख कर लीजिए कि ये इनका बिजनेस है, ये कहीं ऐसे तो नहीं कि ये आपसे भी ज्यादा अमीर तरीन लोग हो और आप इनको सदक़तुल फ़ितर दे रहे हैं तो ये अदा होगा भी या नहीं। तो अगर वो साहिब निसाब है तो सदक़तुल फ़ितर आपका अदा नहीं होगा उनको देने से। अच्छे से सुन लीजिए इसको। अब उनका पता कैसे लगेगा? देखिए आज के दौर में 52.5 तोला चांदी की कीमत के सामान अक्सर घरों में मौजूद है। किसी के पास रहने के लिए खुद का घर है, उसका कोई हिस्सा ऐसा पड़ा हुआ है कि अगर उसको बेचना निकाले तो 52.5 तोला चांदी आराम से खरीदी जा सकती है। किसी के पास गाड़ी है, 2 गाड़ी खड़ी हुई है, किसी के पास जो है घर में इतने बर्तन रखे हैं जो डेली इस्तेमाल के बाहर है, डिनर सेट के अंबार लगे हुए हैं, कुछ बर्तन है, बिस्तर है जो कि आपने संदूकों में भर भर के रखे हुए हैं जो कि आपने इस्तेमाल ही नहीं किए, कुछ जेवरात है, कुछ जो है अंगूठी है या कुछ चैन है। इन तमाम अशिया को मिला के अगर 52.5 तोला चांदी की कीमत बन जाती है
اس پہ سال گزرنا شرط نہیں ہے صدقۃ الفطر کے لیے. اچھے سے یاد رکھیں، زکوٰۃ کے لیے سال گزرنا شرط ہے، اور وہ بھی جو ہے 4 چیزوں پہ. وہ الگ میٹر ہے، میں اس کو چھیڑ نہیں رہا یہاں پر. تو صدقۃ الفطر کا جو نصاب ہے تو 52.5 تولہ چاندی ہی، لیکن اس پہ سال گزرنا شرط نہیں ہے، تجارت کا مال ہونا شرط نہیں ہے، نقد ہونا شرط نہیں ہے. گھر کی اشیاء تمام جمع کر کے، زمین کا کوئی ٹکڑا ہے، کوئی پلاٹ ہے، کوئی گھر کا حصہ ہے، کوئی خالی پڑا ہوا اوپر کا کوئی حصہ ہے، تمام سب کو ملا کے اگر یہ جو ہے 52.5 تولہ چاندی کے برابر بن جاتا ہے تو ایسے شخص کے لیے صدقۃ الفطر لینا جائز نہیں ہے. جس کے پاس اتنی اشیاء موجود ہو، یہ صاحب نصاب کہلایا جاتا ہے. تو اگر آپ ایسے شخص کو صدقۃ الفطر دے رہے ہیں تو آپ کا صدقۃ الفطر ادا نہیں ہوگا. یہ اچھے سے سمجھ لیجئے، اور اس کو خوب اچھے سے خوب انویسٹیگیشن کر کے، تحقیق کر کے جب جو ہے صدقۃ الفطر ادا کرے. صاحب یہ جو مستحق ہوتے ہیں ان کو دیکھیں، ان کے گھر میں کپڑے بھی نہیں ہے پہننے کے لیے اچھے سے، عید بھی جو ہے منا نہیں پا رہے، روزے میں بھی جو ہے کبھی پانی سے رکھ لیا تو کبھی پانی سے افطار کر لیا. یہ لوگ ہیں مسکین، غریب، فقراء، ان کا حق ہے، یہ ان کا حق. یہ جو موٹے موٹے پیٹ والے کھا رہے ہیں نا آج کل، اللہ کے یہاں یہ پکڑ کا سبب بنیں گے، اللہ کا عذاب بھی ان پہ آئے گا انشاءاللہ اگر یہ بغیر توبہ کے مرے. تو یہ بھی ہو گیا مسئلہ. اب آتے ہیں اس مسئلے کی طرف کہ صدقۃ الفطر کی مقدار کیا ہے. دیکھیں، اگر آپ گندم نکال رہے ہیں، گیہوں نکال رہے ہیں تو 2.25 کلو یعنی کہ 1 کلو 750 گرام آپ کو نکالنا ہے. لیکن احتیاط اس میں ہے کہ 2 کلو نکالے. احتیاط اس میں ہے کہ 2 کلو نکالے. چاہے آپ گیہوں نکالے، چاول نکالے، آٹا نکالے، یا کوئی اور ایسی چیز نکالے جو ان 3 چیز جو ابھی بتاؤں گا میں ان کے علاوہ ہو، جو ان 3 چیزوں کے علاوہ ہو، ان کی بات کر رہا ہوں. تو چاول وغیرہ، آٹا وغیرہ جو بھی نکالنا ہے آپ کو، یہ 2.25 کلو ہے، لیکن احتیاط 2 کلو نکالے، اور یا پھر اس کی قیمت نکالے. یہ ایک صدقہ ہے، ایک صدقۃ الفطر ہے، ایک فطرے کی قیمت بتا رہا ہوں میں آپ کو. اگر آپ کو جو نکالنا ہے تو 3.5 کلو نکالے. ویسے تو بنتا ہے کتنا، 3 کلو 266 گرام، لیکن احتیاط اس میں ہے کہ آپ 3.5 کلو جو نکالے یا اس کی قیمت نکالے، یا جو کا آٹا دینا ہے تو 3.5 کلو آٹا دے. اگر آپ کھجور نکالتے ہیں جو کہ موٹے مالدار اللہ نے جن کو وسعت دی ہے، بڑے امیر ترین لوگ ہیں، اللہ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے. آپ لوگ جو ہے امت کے ایسے لوگ ہیں جن پہ اللہ نے تھوڑا سا مال دے کے لوگوں کی تھوڑی سی کفالت کا ذمہ داری اللہ نے آپ لوگوں پہ ڈالی ہے. تو کھجور بھی عمدہ قسم کی نکالے اگر نکالتے ہیں. اور بہتر یہ ہے کہ کھجور 3.5 کلو کون کھائے گا، اور کھجور سے کس کے بھائی گزارے ہو رہے ہیں. بہتر یہ ہے کہ کھجور کی قیمت نکال دے آپ 3.5 کلو کی. 3.5 کلو کھجور کی قیمت نکالے، اپنے علاقے کے اعتبار سے ریٹ معلوم کرے، گندم کا بھی، جو کا بھی، کھجور کا بھی. اور کشمش بھی 3.5 کلو نکالنی ہے یا اس کی قیمت نکالنی ہے. بہتر تو یہی ہے کہ جو امیر ترین لوگ ہیں اللہ نے جن کو وسعت عطا فرمائی ہے کہ وہ 3.5 کلو کھجور یا کشمش کی قیمت نکالے. دیکھیں، قیمت دیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اجر بھی زیادہ عطا فرمائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ آپ یہ کشمش کا کیا کریں گے، غریب لوگ کھا جائیں گے بیچارے، لیکن ان کی عید کا جو مسئلہ ہے وہ بگڑ جائے گا. کسی کو کپڑے بنانے ہوتے ہیں، آپ بھی تو اپنے بچوں کے لیے کپڑے بنا رہے ہیں، تو اگر کسی غریب کے گھر میں کپڑے بن جائیں گے، کسی غریب کا چولہا جل جائے گا، تو اللہ آپ کو کتنا اجر دے گا، آپ یہ سوچیں. اس لیے بہتر یہ ہے کہ کھجور کی اور کشمش کی قیمت ادا کرے، جو کی قیمت ادا کرے، آٹے کی قیمت ادا کرے، گیہوں کی قیمت ادا کرے. بہتر تو یہ ہے. اور اگر یہ آپ یہ اشیاء بھی نکالنا چاہتے ہیں تو اشیاء نکال سکتے ہیں، آپ کو اختیار ہے. لیکن بہتر یہی ہے کہ آج کے دور میں قیمت دے دی جائے تاکہ وہ اپنی دوسری ضروریات پوری کر لے. تو صدقۃ الفطر کب نکالنا ہے یہ بھی سن لیجئے. دیکھیے، صدقۃ الفطر جو ہے رمضان میں نکالنا ہے. اگر آپ رمضان میں نہیں نکال پاتے تو عید کی نماز سے پہلے ادا کرنا ہوتا ہے. یہ واجب ہے، یاد رکھیے، واجب ہے. یہ صدقۃ الفطر واجب ہے، رمضان میں نکالنا ہے. اگر رمضان میں نہیں نکال پاتے تو پھر عید کی نماز سے پہلے ادا کرنا ہوتا ہے. اور اگر ایسا ہو کہ آپ نے رمضان کے مہینے میں نکال کے تو رکھ لیا لیکن ابھی آپ کو مستحق صدقہ نہیں ملا، تو پھر جو ہے آپ عید کے بعد بھی ادا کر سکتے ہیں. اور اگر آپ صاحب نصاب ہونے کے باوجود آپ نے نہ ہی تو رمضان میں نکالا اور نہ ہی عید کی نماز سے پہلے نکالا،
تو اب آپ کے اوپر یہ واجب پڑا ہوا ہے، آپ کو رمضان کے بعد، عید کے بعد بھی نکالنا ہی پڑے گا، معاف نہیں ہوگا۔ اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے بھی آپ کو نکالنا ہے، بیوی بچوں کی طرف سے بھی آپ کو ہی نکالنا ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کو ان کا کیا بنایا، ولی بنایا ہے۔ اگر وہ صاحب نصاب ہے تو ان کے مال میں سے نکالے، اور اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہے، آپ صاحب نصاب ہے، تو پھر اپنے مال میں سے ادا کریں، نابالغ اولاد کے لیے بھی اور بیوی کے لیے بھی۔ اور اگر بالغ اولاد ہے تو اس کا بھی نکال سکتے ہیں اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہے، اور اگر صاحب نصاب ہے تو پھر اس کے خود کے ذمے ہے وہ۔ امید ہے کہ یہ تمام مسائل آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔